जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में है। उनकी साहिबजादी का नाम है ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये मक्का शरीफ में है। ज़ैनब के खामिन का नाम है अबुल आस, ये उस वक्त गैर मुस्लिम थे, आगे चलकर ये मुसलमान बने। हज़रत ज़ैनब ने अपने शौहर अबुल आस से यह कहा कि मैं अपने वालिद के पास जाऊंगी। आम तौर पर होता यह है कि बेटियों को बड़ा शौक होता है मैके जाने का, और मैके में अगर मुआ जिंदा है दिल जो ज्यादा आता, और अगर मां जिंदा नहीं होती है वो मैके आती है मगर इस गम के साथ आती है कि मुआ छमना। ठीक, इस सिलसिले में कश्मीरी बहुत आगे हैं। मैं जानता हूं बाकी सोसाइटियों को भी, बाकी सोसाइटियों में यह खूबी इस दर्जे की नहीं जिसने कश्मीर में है। कश्मीरियों का मिजाज तो यह है कोशिश बना नोर फुट बेबमस, ये जुमला बोलकर वो ये कहते हैं कि अगर बेटी वापस आएगी तो गल हम तबन जी कैसा ये गौण खेई सुखेन छोट के मो इस पास, ये कश्मीर का खूबी है ये। और आप कश्मीरी नहीं समझ सकते इसको कि ये कैसी खूबी है बाकी समाजों के मुकाबले में। वहां तो कहते हैं बेटा हमने आपकी रिश्ता कर दिया, वापस मत आना, तेरी जान वहीं निकल जाए, मौत हो जाए, यहीं मगर यहां नहीं आना। खैर, तो हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शौहर से कहती हैं कि मैं अपने वालिद के पास जाना चाहती हूं। कहां? मदीना शरीफ। है वो प्रेगनेंसी की हालत में बेके साहब। शौहर ने कहा बहुत अच्छा, मेरी तरफ से इजाजत है, आप जा सकती हो। शौहर शरीफ उत्तबा था, नरम मिजाज था, खूबियों वाला था, मगर अभी तक उसने ईमान कबूल नहीं किया था। उसके खूबियों का ऐलान खुद जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किया है। और दिलचस्प बात यह है कि बुखारी शरीफ में एक चैप्टर है सहाबा की फजीलतों का बयान, अबू बकर सिद्दीक की फजीलत, फला फला सा, तो हर साहबी की फजीलतों का बयान जो हुजूर ने फरमाया इन साहबा के बारे में, उसमें एक चैप्टर इसी अबुल आस के बारे में है। हुजूर ने फरमाया अबुल आस बहुत शरीफ, अमानतदार, जो वादे उसने किए थे उसने वादों को पूरा किया, यानी दूसरे लफ्जों में मेरी बेटी को सताया नहीं, तकलीफ न पहुंचाई। तो दामाद की तारीफ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की इस दामाद की जो उस वक्त गैर मुस्लिम थे, आगे चलकर मुसलमान भी बने। अबुल आस शरीफ इंसान है, उसने हुजूर इजाजत दे दी, आप जा सकती हो, इंतजाम मैं कर दूंगा। इंतजाम क्या करना था? जाहिर आज के जमाने में गाड़ी का इंतजाम करना है, घर का ट्रांसपोर्ट होगा तो गाड़ी की गाड़ी भेजेंगे, प्राइवेट लाना होगा तो अड्डे से गाड़ी मंगवाएंगे। उस जमाने का ट्रांसपोर्ट था ऊंट, उस जमाने का ट्रांसपोर्ट है घोड़े। तो जाहिर है खातून को तो घोड़े पर नहीं बिठा सकते, खास तौर पर जब प्रेगनेंसी में हो तो घोड़ा जब दौड़ेगा तो हमल गिर जाएगा। इसलिए उस जमाने में ट्रांसपोर्ट अगर हो सकता था तो आरामदेह ट्रांसपोर्ट है ऊंट। तो अबुल आस ने अपनी अहलिया के लिए ऊंट का इंतजाम कर दिया। ऊंट पर एक कमरा बिछाया जाता था। उस कमरे को अरबी में कहते हैं रहलुन, उर्दू में उसका तर्जमा है कजावा, कौशिर से जापान, आज खबर 600 जापान आप कहते हैं। तो वह जापान, वो एक मान लीजिए छोटा सा कमरा, उस कमरे में आदमी बैठता, 2 आदमी बैठ सकते थे उसमें। तो हजरत ज़ैनब के लिए ऊंट का इंतजाम कर दिया गया और हजरत ज़ैनब को मक्का शरीफ से रवाना होना है मदीना शरीफ के लिए। ठीक, मक्के के उन तमाम लोगों को पता चल गया जो जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त तरीन दुश्मन थे, और वो उस दुश्मनी की आग में 13 साल तक जलते भी रहे और तकलीफ भी पहुंचाते रहे। और जब हुजूर ने हिजरत करके मदीना तैयबा का सफर किया तो अब वो यहां उस दुश्मनी की आग में जल रहे हैं। उन्होंने कहा जनाब अगर तमी सुख ने किए करे कम से कम उसकी बेटी को तो हम नहीं जाने देंगे। ये उन्होंने प्लान बनाया, उसकी बेटी को हम नहीं जाने देंगे। बहरहाल तो वो लोग जमा होकर के आए और ताकि उनको घेर ले। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ऊंटी पर सवार हैं, रवानगी का वक्त है। अबुल आस को या तो पता ही नहीं चला कि मेरी अहलिया के साथ क्या हो रहा है, और या फिर उसने गोश्त दिया, वो पीछे हट गया। तो मैंने ऐद कर रैक ने बुकिंग करे पास बेहतर पाती रोज। चुनाचे उन नौजवान लड़कों ने घेर लिया, पीछे से अबू जहल और दूसरे कई लोग उबार रहे थे, उकसा रहे थे, वर्गला रहे थे, खबरदार दी, खबरदार उनको जाने मत देना, अगर छू महल सिंध खबरदार। ये वर्गलाता रहा वो, यहां तक कि हज़रत ज़ैनब के करीब जब पहुंचे तो हज़रत ज़ैनब ने उनसे कहा भाई मैं खातून, मैं एक औरत हूं, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तुम्हें अगर कोई इख्तलाफ या कोई निज़ा है तो मेरे अबा जान के साथ, वो है मदीना शरीफ में, मैं वैसे भी बेकी हिसाब हालत हमल में, तो मुझसे क्या तुम्हें गिला है और मुझे यहां रोकने से तुम्हें क्या मिलेगा? तो बहरहाल किसी खातून के शरीफाना अंदाज में गिला करने से कुछ न कुछ शर्म तो आती ही है, जैसे इसमें है शर्म छोना तो ये वहां तो शर्मिंदा तो हो ही जाता आदमी। बहरहाल लड़के पीछे हट के
پیچھے سے ابو جہل نے کہا خبردار جن پاتیو اگر چھو محل سے ان پر کیوں بول. بہرحال جب انسان ورگلاتا ہے تو ورگلانے کے نتیجے میں کبھی غلطی, تو ایک لڑکا آگے بڑھا اور اس نے فاصلے سے یا تو تلوار پھینکی اور یا پھر نیزہ مارا. سیرت اور حدیث کی کتابوں میں دونوں کا تذکر آتا ہے, کہیں آتا ہے نیزہ مارا, کہیں آتا ہے تلوار ماری. ہم کشمیری ویسے نہ نیزے کو جانتے ہیں نہ تلوار کو جانتے ہیں, تو اس لیے وہ تلوار کا زخم کیسا لگے گا اور نیزے کا زخم کیسا لگے گا وہ ہم نے چونکہ دیکھا نہیں اس لیے ہم نہیں بتا سکتے. لیکن بہرحال سیرت کی کتابوں میں جو لکھا ہے یا حدیثی کتابوں میں جہاں وہاں یہ لکھا ہوا ہے وہ نیزہ آ کر کے لگا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ کے پیٹ پر, اور چونکہ حالت حمل میں ہیں اس نیزے نے آپ کے پیٹ کو چیر دیا, اور وہ نیزہ آپ کی پیٹ کو چیرتے ہوئے اونٹنی کے پیٹ پر بھی لگا, اس اونٹنی کو بھی چیر دیا اس نے. اور اس کے بعد پھر حضرت زینب نیچے گر گئی, بچہ باہر آ گیا اور خون گرنے لگا, اور وہ اونٹنی جو ہے وہ بھی زخمی ہو گئی, اس کا بھی تمشتا اس ڈوم شوم سوری نیبر نیر, اور وہ بھی نیچے گر گئی. اونٹنی بھی مر گئی اور حضرت زینب زخمی ہے, بچہ گر چکا ہے. اور اس کے بعد وہاں تاریخ میں کچھ نہیں لکھا, وہاں نہیں لکھا ہے کچھ. کیوں نہیں لکھا ہے؟ اس وجہ سے کہ اس منظر کو کون دیکھ کر بیان کرے گا. وہاں کوئی صحابی ہوتا تو وہ دیکھتا اور بیان کرتا, بات تو دشمن ہے. کسی بھی منظر کو بیان کرنے کے لیے آدمی چاہیے, وہ آدمی جو بیان کرے گا تو وہ بہرحال حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے وہاں سے اٹھی اللہ کے علم ہے, کیا غم ان پر طاری ہوگا اللہ کے علم ہے. اس بچے کو کیا کیسے اٹھایا, وہ بچہ کتنا تھا بڑا تھا, کتنے کا اس میں جان تھی یا نہیں واللہ اعلم. بہرحال حضرت زینب اس زخمی پیڑ کو لے کر کے پہنچی اپنے شوہر کے گھر. وہاں ماں ہوتی, بہن ہوتی تو کیسے ان کو کیئر کرتی, پر وہاں کوئی نہیں ہے. بہرحال اپنے شوہر کے پاس پہنچی, کچھ دنوں تک انتظار کیا, کچھ دنوں تک کچھ علاج معالجہ کیا, اس کے بعد پھر وہ مدینہ آئیں, مگر یہ زخم ٹھیک نہیں ہو سکا اور اسی زخم میں آخر میں ان کی وفات بھی ہو گئی. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کب سنا ہوگا اللہ عالم, نہیں بتا سکتے. کتنے دنوں کے بعد, مہینے کے بعد سنا, 2 مہینے کے بعد سنا. جس وقت حضور نے سنا ہوگا اس وقت ان کے دل مبارک کو کیا کیا گزری ہوگی. بہرحال حضور نے کچھ نہیں فرمایا, کچھ نہیں فرمایا. سال گزر گیا, 2 سال گزر گئے, چند سال گزر گئے. اس کے بعد پھر وہ سال آ گیا جس سال حضور نے مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ پر اپنی پوری طاقت کے ساتھ حملہ کیا اور مکہ مکرمہ حضور کے کنٹرول میں آ گیا. اب جب حضور کے کنٹرول میں آ گیا تو تمام وہ لوگ جنہوں نے جس طرح سے ستایا تھا تم سے سیری بوٹ کر کھڑا مجرم بنے تھے. اسی میں وہ آدمی بھی ہے جس نے یہ کام کیا تھا. اس آدمی کا نام تھا حبار ابن اسود. یاد ہے ناو ہے کیوں یاد تھا, اور اگر یم سین بزرگ حضرات تھاون ناو یاد کیا ہرشن یم جوان آسن تم کا تھا ناو یاد آئندہ ہے کیوں تو بطور ریفرنس یہ کات ونیت. نام اس کا ہے حبار ابن اسود. حبار HUBAR ہے بے الف رے, حبار ابن اسود, اسود کو الف نہ. یہ حبار ابن اسود بھی سامنے آیا اور آ کر کے اس نے کہا اخبرنیوں میں کلمہ بیدیوں میں معافی. ایک تو مجھے کلمہ پڑھائیں یعنی بعض میں مسلمان بننے, اور دوسرے مجھے معاف کر دیں. تو حضور شاید پہلے پہچان نہیں سکے یو گوسو. تو اس نے فرمایا کون ہو تم؟ کہنے لگے میں حبار ابن اسود ہوں. تو حضور کے نظروں میں سارا وہ نقشہ آ گیا جو ان کی بیٹی نے سنایا تھا. حضور نے خود دیکھا نہیں تھا. ابا جان تم کوتا ایسے ونمت جو بیٹی صاحبہ نے سنایا ہے حضور کو, وہ سارا نقشہ حضور کے سامنے آیا. یہ ہے وہ شخص. دنیا کے شریف سے شریف انسان بتائیں کیا کریں گے وہ اس موقع پر. دنیا کا نرم سے نرم قانون فیصلہ کرے اس انسان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے. دنیا کا کوئی کتنا ہی تواضع رکھنے والا انسان, کوئی کتنا ہی نرم مزاج رکھنے والا انسان, وہ یہ بتائے کہ ایسے موقع پر وہ کیا کرے گا. سلام ہو محمد الرسول اللہ پر. حضور نے فرمایا حبار میں تو اسی دن تم کو معاف کر چکا ہوں جس دن میں نے سنا. کون معاف کرے گا؟ اور اب تو حضور صرف آرڈر نکالنا ہے. تو گردن آرڈر نکلے وہاں
مثلا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضور نے پوچھا بھائی اخ نفر چھو نا سو عبداللہ ابن خطل سو کج عبداللہ ابن خطل. صحابہ نے عرض کیا حضرت وہ خانہ کعبہ کے پردے پکڑ کر کے اللہ سے کہہ رہا یا اللہ آز گسو بچن یا اللہ آز گسو بچن. ٹھیک اس دن عبداللہ ابن خطل سیرت میں خانہ کعبہ کا پردہ پکڑ کر کے کہا تو خدایا آز گس میں حفاظت بانی آز گسو بچن. ٹھیک حضور کو جو ہی کہا گیا فرمایا خانہ کعبہ کے پردے کو پکڑ کر کے اسی حال میں قتل کر دو. عبداللہ نے قتل مار دیا گیا. جنگ بھی زم فاصلہ ایس گسان اس وقت حضور کہہ سکتے تھے نا اس کو بھی مار دو. یہ جو حبار ابن اسود ہے مگر حضور نے فرمایا میں تم کو اسی دن معاف کر چکا ہوں. عبداللہ ابن خطل کا کیس دوسرا تھا, وہ حضور کی ذات کا نہیں تھا. تیمس خبر کمن مسلمانوں کیا اس کورمت کچھ مسلمانوں کو اس نے کیا کیا تھا کچھ مسلمانوں کا کیا کیا تھا, یہ ان کا الگ کیس تھا, یہ حضور کی ذات کا نہیں تھا. حضور کی ذات کا معاملہ یہ تھا اور حضور نے معاف کر دیا کس کو, حبار ابن اسود کو. کوئی انتقام نہیں لیا. انسانی تاریخ میں بتائے کوئی کہ جب پاور اپنے ہاتھ میں آ چکا ہو اور کچھ بھی کر سکتے ہو پھر کیا کر سکتا ہے. یہ تو محمد رسول اللہ کی ذات اقدس ہے کہ اس مقام پر آ کر کے اور آپ نے کہا میں تو اسی دن تم کو معاف کر چکا ہوں.